अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसमें मोहम्मद की वस्तों का क्या हिसाब, इसमें मोहम्मद की वस्तों का क्या हिसाब, जिसके नीम के दो जन में सिमटी है कायनात, ये अर्ज़ो समा की वसतें तेरे नक्शे पाक का हाशिया, इसके बाद जो कुछ भी है तेरे एक कदम का है फासला। ज़िंदगी तो बस ज़मीन के सीने में रह गई, ज़िंदगी तो बस ज़मीन के सीने में रह गई, जन्नत कनीज़ बन के मदीने में रह गई। फूलों का हुस्न हज़रत यूसुफ को मिल गया और खुशबू मेरे नबी के पसीने में रह गई। और सर में तेरी उल्फत का सौदा लिए फिरते हैं, सर में तेरी उल्फत का सौदा लिए फिरते हैं, दुनिया से अलग अपनी दुनिया लिए फिरते हैं। हूरों की तमन्ना कैसी, जन्नत की तलब क्या, हम तो होंठों पे मदीने का चर्चा लिए फिरते हैं। ऐ काश इसे अपने दीदार से वो भर दें, एक उम्र से आँखों का कासा लिए फिरते हैं। और दुनिया तो तरसती है काबे की ज़ियारत को है फराज, दुनिया तो तरसती है काबे की ज़ियारत को है फराज, और हम तो दिल में अपने काबे का काबा लिए फिरते हैं, काबे का काबा लिए। और फ़ख्र का दिल में दरीचा बाज करना चाहिए, फ़ख्र का दिल में दरीचा बाज करना चाहिए। जिनका मोहम्मद मुस्तफ़ा जैसा आका हो, उनको अपनी किस्मत पे नाज करना चाहिए। अल्लाह ताला का शुक्र है जिसकी तौफीक से आज हम इस ज़िक्र की महफिल में शरीक हुए हैं। मैं इसमें आपको खुश आमदीद कहता हूँ, ख़ास तौर पर राशिद भाई को जो ऐसी महफिलों का एहतमाम करते हैं। दोस्तान मोहतरम, रबीउल अव्वल का महीना, बस अभी 1-2 मिनट बड़ी तवज्जो से सुनना। रबीउल अव्वल का महीना वो महीना है जिसके सदक़े हमें सब महीने मिले, क्योंकि एक बात भी आपको समझ में आ गई तो ज़िंदगी बदल जाएगी। आमीन। एक बात भी समझ में आ गई तो ज़िंदगी, अब देखें, ज़िंदगी बदलने के लिए पूरा कुरान पाक या पूरी दुनिया का इल्म पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बात समझिए ना। तो रबीउल अव्वल का महीना वो महीना है जिसके सदक़े हमें सब महीने मिले हैं। वो बहार है जिसके सदक़े हमें सब बहारें मिली हैं। वो खुशी है जिसके सदक़े हमें सब खुशियाँ मिली हैं। वो मोहब्बत है जिसके सदक़े हमें सब मोहब्बतें मिली हैं। दोस्तान मोहतरम, हम सब खुश नसीब लोग हैं। उस नबी की उम्मत है जिसने पत्थरों को कलमा पढ़ा दिया, दरख्तों को कलमा पढ़ा दिया, डूबे हुए सूरज को वापस पलटा दिया, चांद को 2 टुकड़े करके दिखा दिया, जर्रे को पहाड़ बना दिया, कतरे को समंदर बना दिया, और पत्ते को गुलिस्तान बना दिया, पत्ते को। और ये गुलिस्तान दोस्तान मोहतरम तब भी बना रहेगा जब हम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ आपकी बात को भी मानेंगे, आपकी बात के साथ आपकी आदात को भी अपनाएंगे, और आपकी आदात के साथ आपसे वफा करेंगे। अब देखें, नमाज सब मुसलमान एक जैसी पढ़ते हैं, नमाज सब मुसलमान एक जैसी पढ़ते हैं, रोज़ा सब एक जैसा रखते हैं, हज और उम्रे सब एक जैसा करते हैं, ठीक है ना। लेकिन कबूल हर आदमी का उतना ही होता है जितना उसका अल्लाह पे यकीन और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान होता है, ठीक है ना। क्योंकि ला इलाहा एक जिक्र है, मोहम्मद रसूलुल्लाह एक फिक्र है। ला इलाहा उतनी देर तक कबूल नहीं जब तक आप मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कहते, क्योंकि मुस्तफ़ा को छोड़कर आप खुदा को नहीं पा सकते, मुस्तफ़ा को छोड़कर आप देखें दोस्तान मोहतरम, पूरी दुनिया का एक असूल है, पूरी दुनिया का एक असूल है रफीक भाई, ठीक है ना। जिसको जिससे मोहब्बत होती है वो उसी की बात करता है, जिसको जिससे वो उसी की बात करता है, ये असूल है दुनिया का। अगर भाई से मोहब्बत है तो सारा दिन भाई की बात करेगा, उस्ताद से मोहब्बत है तो सारा दिन उस्ताद की बात करेगा, बाप से मोहब्बत है तो सारा दिन बाप की बात करेगा, पीर से मोहब्बत है तो सारा दिन पीर की बात करेगा, कायद से मोहब्बत है तो सारा दिन कायद की बात करेगा। मुख्तसर के जिसको जिससे मोहब्बत होती है वो उसी की बात करता है। तो इसी तरह दोस्तान मोहतरम, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद की बात वो करेगा जिसके दिल में हजूर की मोहब्बत होगी। आपके मिराज की बात वो करेगा जिसके दिल में हजूर की मोहब्बत होगी। आपके हुस्न व जमाल की बात वो करेगा जिसके दिल में हजूर की मोहब्बत होगी। आपके कमालात की बात वो करेगा जिसके दिल में हजूर की मोहब्बत होगी। दोस्तान मोहतरम, अगर दिल में हजूर की मोहब्बत नहीं है
دوستان محترم، تو ہماری جتنی بھی باتیں ہیں نا یہ فضول ہی ہیں، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ دو کام کبھی نہ کرنا، دو کام کبھی نہ کرنا۔ آج یہی دو کام ہو رہے ہیں جن سے منع فرمایا، تو وہی کہا کہ ایک اللہ نہ بننا، ایک رسول نہ بننا، ایک اللہ نہ بننا۔ اب آدمی سوچتا ہے کہ اللہ کیسے کوئی بن سکتا ہے، اللہ تو ایک ہی ہے، رسول کیسے کوئی بن سکتا ہے، رسول بھی ایک ہی ہے۔ بات میں سمجھ رہے ہیں نا، رسول کوئی کیسے بن سکتا ہے، کیونکہ رسول بھی ایک ہی ہے دوستان محترم۔ لیکن اب بڑے غور سے سننا ذرا، ٹھیک ہے نا، بڑے غور سے سننا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر آپ کے پاس دنیا کی دولت آ جائے، دنیا کی مال و زر آ جائے، اقتدار آ جائے، طاقت آ جائے، تو آپ کہیں کہ یہ کام ابھی ہونا چاہیے، یہ کام ٹھیک ہے نا، اگر وہ کام نہ ہو تو غصہ نہ کرنا، کیونکہ یہ رب کی شان ہے، جب چاہے اسی وقت ہو سکتا ہے۔ اب میری بات سمجھ رہے ہیں نا، مثلا اب کوئی آدمی اگر چاہے، میں ایک بات کر رہا ہوں کہ میری عمر 80 سال ہے تو مڑ کے میں 30 سال کا ہو جاؤں، ایسے ہو سکتا ہے؟ بتائیں نا جی، نہیں ہو سکتا نا۔ لیکن زلیخا ہوئی یا نہیں ہوئی قاری صاحب؟ حضرت زلیخا ہوئی نا، بوڑھی ہوگی تھی، مڑ کے کیا ہوئی؟ جوان ہوگی، کیونکہ رب جو چاہے جس وقت چاہے وہ کر سکتا ہے۔ کون کر سکتا ہے؟ رب، ٹھیک ہے نا۔ اور دوسرا رسول نہ بننا، کون نہ بننا؟ رسول۔ تو صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو اور کو کیسے رسول بن سکتا ہے؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر آپ کی بات سے کوئی اختلاف کرے تو آپ غصہ نہیں کرنا، میری بات سے جو اختلاف کرے گا وہ کافر ہوگا۔ یعنی کافر کون تھے دوستان محترم؟ وہ حضور کی بات سے اختلاف کرتے تھے نا۔ آپ میری بات سمجھے نا، مطلب ہے آپ کی بات سے کیا کرتے تھے؟ اختلاف کرتے، یعنی جو سرکار کہتے تھے نا اس طرح نہیں کرتے تھے۔ اب میری بات سمجھیے نا، اس لیے وہ کافر تھے، کیونکہ اقبال نے کہا نا مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، مجھے ہوش کیا تھی سجود کی، تیرے نقش پاک کی تلاش تھی کہ میں جھک رہا تھا نماز میں، اور جس طرف وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں، کعبہ بنتا ہے اس طرف کو ریاض، رخ جس طرف وہ موڑ لیتے ہیں، اور سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے ہو حاجیو، آپ کعبے کا کعبہ دیکھو۔ میری زندگی بھی عجیب ہے، میری بندگی، جہاں مل گیا تیرا نقش پا میں نے وہیں کعبہ بنا لیا، اور اذاں ازل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی، نماز تیرے نظارے کا ایک بہانہ بنی، ارے دید سراپا نیاز تھی تیری، کسی کو دیکھتے رہنا نماز تھی تیری، کسی رہنا نماز تھی۔ آپ لوگوں نے حج اور عمرہ کیا ہوا ہے دوستان محترم، میری بات سمجھے نا۔ آپ کو پتا ہے کہ ابو جہل کا گھر کہاں تھا؟ چالٹیں بنی ہوئی ہیں، ایسے ہی ہے نا جی، اس کا گھر کدھر تھا؟ حضور کے گھر کے قریب ہی تھا، گھر کے قریب رہتا تھا دوستان محترم، لیکن دل سے دور رہتا تھا۔ گھر کے قریب رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، دل کے قریب رہنے کا فائدہ ہے دوستان محترم۔ اب میری بات سمجھ رہے ہیں نا، کہاں رہتا تھا؟ دل، گھر کے قریب، لیکن دل سے دور رہتا تھا۔ سیدنا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے دور رہتے تھے، گھر سے دور رہتے تھے لیکن دل کے قریب رہتے تھے۔ اتنے قریب آتے گئے، اتنے قریب آتے گئے، اتنے قریب آتے گئے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلال کعبے کی چھت پر چڑھ جاؤ۔ کہاں چڑھ جاؤ؟ کعبے کی چھت پر چڑھ جاؤ اور اذان دو۔ دوستان محترم آپ ذرا غور فرمائیں، ذرا غور فرمائیں، وہ کعبہ جس کی پوری دنیا تعظیم اور تکریم کرتی ہے یا نہیں؟ بتائیں نا جی، بالکل جی، جا کے چومتی ہے، جی حجر اسود کو چومتی ہے، کعبے کو چومتی ہے، غلاف کو چومتی ہے، وہ کعبہ کہاں رہ گیا؟ غور کریں نا، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، میرا خیال ہے میں پتھروں پہ برس رہا ہوں، پھولوں پہ پتہ نہیں برس رہا ہوں یعنی، میری بات سمجھے نا، وہ کعبہ کہاں رہ گیا جس کی ساری دنیا کیا کرتی ہے؟ تعظیم اور تقریب کرتی ہے۔ ایسے ہی ہے نا، کس کے قدموں کے نیچے رہ گیا؟ بلال کے قدموں کے نیچے رہ گیا۔ جو سرکار کے غلام ہوتے ہیں وہ کعبے کے بھی امام ہوتے ہیں،
جو حضور کے غلام ہوتے ہیں، تو سرکار نے فرمایا بلال کعبے کی چھت پر چڑھ جاؤ اور اذان دو۔ بلال نے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے اذان دی مکہ میں منہ کیا کعبے کی طرف، میں نے اذان دی مدینہ میں منہ کیا کعبے کی طرف، میں نے اذان دی حنین میں منہ کیا کعبے کی طرف، میں نے اذان دی بدر میں منہ کیا کعبے کی طرف، میں نے اذان دی احد میں منہ کیا کعبے کی طرف، میں نے اذان دی حنین میں منہ کیا کعبے کی طرف، میں نے اذان دی مسجد میں منہ کیا کعبے کی طرف، میں نے اذان دی صحرا میں منہ کیا کعبے کی طرف۔ یا رسول اللہ میں نے جہاں جہاں اذان دی منہ کیا کعبے کی طرف، لیکن یا رسول اللہ اب تو کعبے کی چھت پر چڑھا ہے، اب کہاں چڑھا ہے ہم؟ اب تو کعبہ بھی نیچے رہ گیا ہے، اب منہ کس طرف کروں؟ تو سرکار نے فرمایا اب کعبے کی طرف منہ کر کے اذان، کعبے کی طرف کیا کرو؟ منہ کر کے اذان دو۔ آپ دیکھیں دوستان محترم، سیدھی سیدھی باتیں ہیں میری، بالکل ایک ان پڑھ آدمی سے لے کے جس نے ڈبل ایم اے کیا ہوا ہے سب کو برابر ہی سمجھ آئیں گی، برابر ہی سمجھ آئیں گی۔ آپ دیکھیں ایک مسلمان آپ ساتھ بولیں گے جلدی سمجھ آئے گی، ایک مسلمان مکے جائے، مکہ اسے پاک کر کے حاجی بناتا ہے، بالکل کہاں جائے؟ مکے۔ ایک مسلمان کہاں جائے؟ مکے جائے، مکہ اسے پاک کر کے حاجی بناتا ہے۔ ایک کافر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے، کون جائے؟ کافر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے، آپ اسے پاک کر کے اصحابی بناتے ہیں، ساری دنیا کے حاجی مل جائیں، ساری دنیا کے نمازی مل جائیں، ایک اصحابی کے برابر نہیں۔ یہ مقام کعبے کا اور یہ مقام کعبے کا، یہ مقام کعبے کا اور یہ مقام کعبے کا۔ بس آخری بات دوستان محترم، آپ دیکھیں کہ صفر بھی ایک حصہ ہے۔ صفر کیا ہے؟ ایک حصہ ہے نا جی، بات سمجھ رہے ہیں نا؟ لیکن آپ صفر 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 لکھتے جائیں کچھ بنے گا نہیں؟ بتائیں نا، کچھ بنے گا؟ حالانکہ صفر بھی ایک حصہ ہے، تو آپ صفر صفر لکھتے جائیں تو کچھ بنے گا؟ کچھ نہیں بنے گا۔ نبی پاک کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، عشق نہ ہو اگر مصطفیٰ سے تو سب کچھ نامکمل ہے۔ آپ پہلے ایک لگائیں حضور کی محبت، پہلے ایک لگائیں، پھر آگے ایک صفر لگائیں، کتنے بن جائیں گے؟ ایک اور صفر لگائیں، کتنے بن جائیں گے؟ 100۔ ایک اور صفر لگائیں، کتنے بن جائیں گے؟ 1000۔ ایک اور صفر لگائیں گے، کتنے بن جائیں گے؟ 10,000۔ ایک اور صفر لگائیں، کتنے بن جائیں گے؟ 1,00,000۔ اب ذرا غور فرمانا، یہ بھی آپ نے کہا کہ صفروں کی کوئی اہمیت اور قیمت نہیں ہے، کہا نا آپ نے، لیکن ایک کے بعد لگنے سے، ایک کے بعد لگنے سے اب 2 نہیں ہوئے، 10 ہوئے، بات سمجھے نا؟ ایک اور صفر لگنے سے کوئی 20 نہیں ہوئے، 100 ہوا۔ ایک اور صفر لگنے سے 200 نہیں ہوا، ڈائریکٹ 1000 ہوا۔ اب میری بات سمجھے نا؟ کتنی جلدی قیمت بڑھتی گئی، لیکن ایک کے بعد لگنے سے۔ اسی طرح دلوں میں حضور کی محبت ہوگی تو نماز بھی فائدہ دے گی، دلوں میں حضور کی محبت ہوگی تو روزے بھی فائدہ دیں گے، دلوں میں حضور کی محبت ہوگی تو ذکر کی محفلیں بھی فائدہ دیں گی، دلوں میں حضور کی محبت ہوگی تو قرآن کی تلاوت بھی فائدہ دے گی۔ دوستان محترم، اگر دل میں حضور کی محبت نہیں تو پھر کوئی عمل آپ کو فائدہ نہیں دے گا۔ تو میں کئی بار کہتا ہوں نا، دولت کمائیں آپ دوستان محترم جتنی مرضی چاہیں، دولت دیکھیں ہر آدمی یہاں کس لیے آیا ہے جی؟ مجھے بتائیں، کس کے لیے آیا ہے؟ پیسہ کمانے کے لیے۔ تو میں کئی بار کہتا ہوں کہ دولت کمائیں جتنی مرضی چاہیں، بات سمجھا نا، لیکن برکت اور سخاوت صحابہ جیسی ہو۔ گھر بار کوٹھیاں بنائیں لیکن رہن سہن صحابہ جیسا ہو، کاروبار کریں لین دین صحابہ جیسا ہو۔ میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ جدید علم حاصل کریں، عمل صحابہ جیسا ہو۔ اب میری بات سمجھے نا؟ زندگی گزاریں بندگی صحابہ جیسی ہو، زندگی گزارے بندگی کس جیسی ہو؟ صحابہ جیسی ہو۔ تو بس دوستان محترم، اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو قرآن پاک کو پڑھیں، دیکھنا چاہتے ہیں تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیں، پرکھنا چاہتے ہیں تو اپنے ایمان کو پرکھیں، سننا چاہتے ہیں تو اچھی بات سنیں، بیٹھنا چاہتے ہیں تو اپنوں سے اعلیٰ کی صحبت میں بیٹھیں، بات سمجھے نا؟ بولنا چاہتے ہیں تو اچھا بولیں، بولنا چاہتے ہیں اچھا بولیں، کھانا چاہتے ہیں تو حلال کھائیں،
जिस तरह हर आदमी खाना अच्छा और खूबसूरत पसंद करता है या नहीं, मुझे बताएं ना जी, करता है ना। गाड़ी अच्छी और खूबसूरत पसंद करता है या नहीं, घर अच्छा और खूबसूरत पसंद करता है या नहीं, खून अच्छी और खूबसूरत पसंद करता है या नहीं, हर चीज़ अच्छी और खूबसूरत पसंद करता है ना। तो जिस दिन उसकी ज़िंदगी भी खूबसूरत होगी, राशिद भाई, उसकी ज़िंदगी क्या होगी, तो ये दुनिया जन्नत बन जाएगी। बेखतर है ये ज़िंदगी का सफ़र, हर खतरे से बेखतर होकर गुजर, खुद को समझता अगर साहिब नज़र, ऐब अपने देख औरों के हुनर, अपनी कामयाबी की वजह से हैं ये कीमती, वरना पत्थर ही तो है लाल और बोहर, और ना थी अपनी बुराइयों पे जो नज़र, हे देखते औरों के ऐब और हुनर, पड़ी जो अपने गुनाहों पे नज़र, तो जहाँ में कोई बुरा ना रहा, जहाँ में कोई बुरा ना रहा। और वो दानाए सुबल खत में रसल मौलाए कुल, जिसने गुबार राह को बख्शा फरोग वादी सीना, निगाह इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा, और ज़िक्र फ़िक्र इल्म और अरफान तो ही, कश्ती और दरिया तूफ़ान तो ही, रुखे मुस्तफ़ा है वो आईना कि अब ऐसा दूसरा आईना ना हमारी बज़्म ख्याल में, ना दुकान आईना साज में, और की मोहम्मद से वफ़ा तूने शाम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ क्या है लोहो कलम तेरे हैं, और असल ज़िंदगी बस उसने पाई। राशिद भाई, ये राशिद भाई समझ गए हैं, असल ज़िंदगी 24 घंटे अल्लाह और अल्लाह के रसूल के ज़िक्र में रहते हैं, क्योंकि जान दी हुई उसी की थी। हक तो ये है कि हक अदा ना हो सका। आप पूछे ना अपने आप से, क्या हम हक अदा कर रहे हैं? बताएं ना जी। अभी हमारी सांस सिर्फ 2-3 मिनट के लिए रुक जाए ना, तो पूरी दुनिया ख़त्म हो जाए। तो जो इसको चला रहा है तो उसका जिक्र करना चाहिए या नहीं? आप आंखें बंद करें, सारी दुनिया अंधेर हो जाए, तो जो इसको रोशनी पीछे से दे रहा है उसका जिक्र करना चाहिए या नहीं? राशिद भाई, जिसने समात दी है, जिसने जिस्म के सारे आज़ाद दिए हैं, मुझे बताएं ना, ठीक है ना। क्योंकि देखिए, अंधा जो है ना, अंधा सिर्फ देखने के लिए परेशान है, बहरा सुनने के लिए परेशान है, गूंगा बोलने के लिए परेशान है। तो हम तो सुन भी सकते हैं, बोल भी सकते हैं, देख भी सकते हैं, लेकिन हम भी परेशान हैं। क्यों परेशान हैं? इसलिए कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल का जिक्र नहीं करते हैं, इन महफिलों में आते हैं। ये महफिलें वो हैं दोस्तान मोहतरम, जो हमें ज़मीन से आसमान पे लेके जाए। बात समझे ना? तो बस इस शेर के साथ उठ के अब बज़्म जहाँ का और ही अंदाज़ है, मशरिक़ व मग़रिब में तेरे दौर का आगाज़ है, और क़ुव्वत इश्क़ से हर पस्त को वाला कर दे, दहार में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे।